वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो आज की सबसे बड़ी खबर है, कुछ ही देर पहले वो सामने आई है, और वो है आर्टिकल 63A के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट के पास प्रेसिडेंशियल रेफरेंस था, जिस पे अदालत ने कुछ ही देर पहले अपना फैसला सुनाया है। 21 मार्च को ये सदर मुमलिकत की तरफ से रेफरेंस किया था सुप्रीम कोर्ट के पास, और ये पूछा गया था, 4 सवाल पूछे गए थे मुनहरिफ अराकीन के हवाले से। इस पे फैसला थोड़ी देर पहले आया है और सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया है कि मुनहरिफ अराकीन जो हैं वो उनका वोट जो है वो शुमार नहीं होगा। ये जो रेफरेंस था, इसका फैसला आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल जो है उनकी सरबराही में एक 5 रुकनी बेंच ने सुनाया है। 3-2 की अक्सरियत से ये फैसला सुनाया गया है और कहा ये गया है कि जो मुनहरिफ अराकीन हैं उनका वोट शुमार नहीं होगा। ताहयात अन्ना अहली के बारे में भी इस रेफरेंस में पूछा गया था कि जो ऐसे मुनहरिफ अराकीन होते हैं क्या वो लाइफ टाइम उनके ऊपर डिस्क्वालिफिकेशन होती है। इस सवाल का जवाब अदालत ने नहीं दिया और उन्होंने वापस कर दिया है। ये कहा है कि ये पार्लियामेंट को भिजवाएं क्योंकि कानून साजी करना अदलिया का काम नहीं है। ऑब्वियसली एज सून एज दिस जजमेंट केम तो सब जमातों की तरफ से उसके ऊपर रद्द अमल आया। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसमें उसकी तरफ से भी बात हुई। फवाद चौधरी साहब ने ये कहा है कि जो मुनहरिफ अराकीन हैं उनका वोट अब कलअदम करार दे दिया गया है, और इसलिए हमजा शहबाज शरीफ साहब जो वजीर आला पंजाब हैं उन्होंने वो सीएम बने थे 25 पीटीआई के अराकीन का वोट लेके, और इस फैसले के बाद उनकी हुकूमत अब नहीं रही, वो आईनी तौर पर उसका वजूद ख़त्म हो गया है। फवाद चौधरी साहब ने मगर यहाँ बात ख़त्म नहीं की। उन्होंने कहा कि वफाक के अंदर भी जो हुकूमत है उसमें भी नंबर्स कम हो चुके हैं, वो 169 रह गए हैं, 172 से कम हो गए, और सदर मुमलिकत को चाहिए कि वो शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म है उनसे कहें कि वो एतमाद का वोट एक दफ़े दोबारा लें। ये एक तरफ तो ये सूरत हाल है, एक गैर यकीनी की सूरत हाल दोबारा जो पहले ही काफ़ी थी वो बढ़ गई है। मगर दूसरी तरफ जो बहुत अहम इशू है और वो यही है कि जो मुआशी सूरत हाल है उस हवाले से भी अभी तक हुकूमत का कोई फ़ैसला सामने नहीं आया। जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनकी तरफ से ये इत्तला भी आई है कि डेलीगेशन फाइनेंस मिनिस्ट्री का दोहा IMF से नेगोशिएशंस करने चला गया है, मगर जो पेट्रोलियम प्राइसेस जो एक बहुत मेजर कंडीशन थी इन सारी नेगोशिएशंस की, उस पर अभी तक कोई फैसला नहीं किया हुकूमत ने पेट्रोल प्राइसेस बढ़ाने का। इस सारे इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सेनेटर बप्पी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और हमारे साथ मौजूद है असद रहीम खान साहब, माहिर कानून हैं, हमारे कॉलीग भी रहे हैं डॉन न्यूज़ पे। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी सेनेटर साहब, आपसे सर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर वेरी क्विकली, ऑब्वियसली फ़ैसला भी थोड़ी देर पहले आया है, सुबह से इस पर बात हो रही थी, काफ़ी दिनों से केस भी चल रहा था। सर वर यू एक्सपेक्टिंग दिस डिसीजन? क्या आप यही एक्सपेक्ट कर रहे थे जो फैसला आया है, और हैज़ इट बीन अ प्लेजेंट सरप्राइज फॉर यू ऑल्सो? एक्सपेक्ट तो खैर यकीनन बहुत सारी चीजें ऊपर नीचे हो रही थी, तो एक्सपेक्ट तो खैर शायद नहीं कर रहे थे, बट वो कहते हैं ना, देर आए दुरुस्त आए, या बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते, ये दोनों चीजें मोर और लेस कहीं ना कहीं फिट हो पा रही हैं। वैसे आपको जैसे याद होगा कि पिछले साल फरवरी में 2021 की बात कर रहा हूँ, सदर साहब उस वक्त एक रेफरेंस भेजा था सुप्रीम कोर्ट में कि जो सेनेट में उसमें शो ऑफ हैंड जो है ना वो अलाउ किया जाए। सेनेट अलाउ नहीं किया था और इलेक्शन कमीशन को फॉरवर्ड कर दिया था, और इलेक्शन कमीशन खामोश हो गया था। आज अल्हम्दुलिल्लाह फतेह हुई है, हक की फतेह हुई है, और मैं समझता हूँ ये इमरान खान साहब की और 22 करोड़ अवाम की दुआओं का नतीजा है कि आज कम से कम पाकिस्तान में एक लाइन ड्रॉ हो गई है फॉर द फ्यूचर रेफरेंस टू, ना सिर्फ हमारे केस में बल्कि सर, मगर आपको ये नहीं लगता, माफ कर रही हूँ आपकी बात भी यहाँ काट रही हूँ, कि इससे तो जो हम एक बात करते हैं कि हमारी जमातों में भी डेमोक्रेसी होनी चाहिए, जमहूरियत, हमें लोग अपने लीडर्स को कन्फ्रंट करें, सवाल पूछे, वो आज उसके ऊपर भी एक लाइन ड्रॉ हो गई है? नहीं बीबी, एक्चुअली बात ये कि जब आप जमात के मैंडेट पे वोट लेके आते हैं तो आप जमात के पाबंद होते हैं। ये हो नहीं सकता कि आप जमात का वोट लेके आए। मैं मिसाल देता हूं कि अगर कोई जमात 175 वोट ले लेती है तो हुकूमत उसने बना ली, अब सिर्फ 3 अरकान को आपने 20-20 करोड़ रुपए देना है
اور 172 کو نیچے فگر کے لا کے آپ نے حکومت گرا دینی ہے. تو یہ جمہوریت کا واقعی انحراف تھا. اب بھائی دو چیزیں بڑی زبردست ہوئی ہیں. ایک چیز تو جیسے آپ نے خود فرمایا کہ جی جو ووٹ ہے بڑا منحرف اراکین کا وہ ووٹ کاسٹ نہیں ہو سکتا. سو ممبران قومی اسمبلی جو پاکستان تحریک انصاف کے تھے وہ اس کا مطلب ہے کہ اب وہ ووٹ کاسٹ نہیں کر سکیں گے. جیسے کہ فواد چوہدری صاحب نے کہا 173 ایم کیو ایم کے ایک کارکن اس وقت وفات پا چکے ہیں, وہ 172 ہو گیا, اور 3 اراکین جو ہے نون لیگ کے پہلے ان کو ووٹ دینے کے پابند نہیں ہے. سو اگر صدر صاحب اس فیصلے کی جیسی ہارڈ کاپی آتی ہے وہ فوری طور کے اوپر اسپیکر کو بھیجیں گے کہ شہباز شریف کو کہیں کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں, تو ان کا نمبر 169 ہو جائے گا. ہمارے جو 25 اراکین ہیں جس کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے کل صبح فیصلہ دینا تھا, اور وہاں پہ کیونکہ وہاں پہ اس وقت ایک نون لیگ کا ایجنٹ بیٹھا ہوا ہے, انہوں نے کل صبح کی کاز لسٹ چینج کر دی ہے. ابھی جب فیصلے کی کاپی آنی ہے انہوں نے کل نہیں تو پرسوں ان کو بھی فیصلہ دینا پڑے گا. سو 25 ارکان صوبائی اسمبلی محرف جو تھے وہ اس وقت ڈی سیٹ ہو چکے, آلدو کہ وہ تاحیات ان کی نااہلی نہیں لیکن وہ ڈی سیٹ ہو چکے. سو اس وقت شہباز شریف کو قومی صوبائی اسمبلی میں 171 اراکین کی ٹوٹل جو ہے نا تو وہاں بھی حکومت گر چکی ہے. سو پریکٹیکلی پورے پاکستان میں, پنجاب میں, فیڈرل گورنمنٹ میں اس وقت کوئی حکومت موجود نہیں ہے. اینڈ آئی کین ایشور یو دیٹ کہ اگلے 2 سے 3 دن میں جیسے ہی ہارڈ کاپی اس فیصلے کی موجود ہوتی ہے, صدر صاحب ایز گورنر پنجاب, کیونکہ وہاں گورنر موجود نہیں ہے, ایز اور انتظامی یونٹ کے طور پہ فیڈرل میں, وہ دونوں حکومتوں سے کہیں گے کہ آپ اعتماد کا ووٹ کریں. لیکن جیسے فواد چوہدری نے آج کہا اب جانے دو, اب بہت ہو چکا, اس ملک کے ساتھ اور کھلواڑ نہیں کرنا. حتیٰ کہ ہم پنجاب میں سر یہ بھی اس کی جو سیاسی رامیفیکیشنز اس پہ ہم آتے ہیں نا بیٹ, اگر آپ تھوڑا سا یا اسد رحیم صاحب کو بھی ہم گفتگو میں شامل کر لیں, ویل کم بیک ٹو دا پالیٹکس آف اٹ. اسد صاحب آبویسلی آپ سے ہم تھرو آؤٹ یہ جو سارا ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ سیاسی اور کانسٹیٹیوشنل کرائسس رہا ہے ملک میں, آپ سے گفتگو کرتے رہے ہیں. آپ کی رائے اس سارے معاملے پہ تھوڑی فرق تھی, جب یہ اب ججمنٹ سامنے آ گئی ہے تو سر اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ جی آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی سر آپ سے بات کر رہی ہوں کیونکہ آبویسلی جیسے میں نے کہا کہ آپ سے ہم بات کرتے رہے تھرو آؤٹ دس میٹر, اور آپ ہمیشہ اپنی رائے بھی دیتے رہے, بٹ آپ کی رائے تھوڑی مختلف رہی. آپ نے ہمیشہ کہا کہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا اور اس کے بعد ڈسکوالیفیکیشن ہوگی, مگر آج تو لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ووٹ کاؤنٹ بھی نہیں ہوگا مگر ڈسکوالیفیکیشن بھی ہوگی. جی میں 63A کو پڑھتے ہوئے تو یہ بات بالکل صاف نمایاں تھی کہ آپ اس کو وہی انٹرپریٹ کریں گے جو کہ لکھا ہوا ہے. اگر آپ اس سے ہٹ کے آپ نے اب کسی اور چیز کو جکسٹاپوز کر دینا ہے تو ضرور کیجیے, لیکن میں اس حد تک متفق ہوں کہ تاحیات نااہلی کا سوال نہیں اٹھتا. سر تاحیات نااہلی پہ تو انہوں نے بات ہی نہیں کی نا, اس پہ آئے نہیں وہ تاحیات نااہلی سے آگے بڑھ کر جو آپ نے ریفرنس دیا ہوا تھا, ریفرنس کا جو پہلا یا دوسرا سوال تھا وہ یہ تھا کہ اس میں تاحیات نااہلی ہونی چاہیے. تو عدالت عظمیٰ نے اس حد تک یہ جو رولنگ ہے کہ تاحیات نااہلی کا یہاں سوال نہیں اٹھتا وہ درست ہے. لیکن یہ کہنا کہ جی ان کا ایڈوانس میں ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں کرتا, تو 63A نے جو اتنا لمبا چوڑا میکنزم دیا ہوا ہے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے حوالے سے یا منی بلز کے حوالے سے یا ووٹ آف کانفیڈنس ووٹ آف نو کانفیڈنس کے حوالے سے, ریزگنیشن آف پارلیمنٹری پارٹی کے حوالے سے, چلیں ریزگنیشن آپ چھوڑ دیں, بٹ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان تمام الفاظ کا کوئی مطلب نہیں ہے اور کوئی معنی ہی نہیں ہے اس سارے کانسٹیٹیوشنل اسکیم میں. اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ جو تمام لوگ جنہوں نے ووٹ دیا, اپنے ایک نمائندے کو منتخب کیا, ان کی بھی کوئی خاص حیثیت نہیں ہے اور ان کی بھی کوئی خاص آواز نمایاں نہیں ہونی چاہیے اس سطح پہ. اور جو تیسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو ایک بیک بینچر کلچر ہے, جو ایک پارلیمانی نظام آپ یہاں اپنانے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ بھی بات اب ختم ہو گئی, کیونکہ یہ پارٹی ہیڈ تو نہیں ہے. پارٹی ہیڈ سے اب آگے بڑھ کر ایک آپ کہہ لیں پارٹی آمر بن گیا کہ پارٹی ہیڈ کے ڈائریکشن پہ ہی اب سب لوگ ووٹ کریں گے, ان کے اپنے کیا احساسات ہیں, جذبات ہیں, وہ بات ختم ہو جائے گی. اور میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ابھی جو فی الحال جو ایک سیاسی صورتحال ہے اس میں ضرور آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ ایک حل تک پہنچ جائیں گے, اور یہاں یہ جو پریزنٹ سچویشن ہے اس کو آپ ریزالو کر لیں گے. لیکن اف یو لک ایٹ دس 5 years from now اور 10 years from now, آپ نے آرٹیکل 63A میں ایسے الفاظ پڑھے ہیں اور تشریح کی ہے جس کا ان سے کوئی خاص تعلق نہیں تھا. اسد صاحب if I may interrupt you here سر یہ ذرا بتائیں, آپ کی بات تو صحیح اس پہ کریں گے کہ کیا جب سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ لوگ ان کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا,
वो एक तरफ, बट क्या साथ में क्योंकि उन्होंने वो वोट डाला जो काउंट नहीं होगा तो वो डिस्क्वालीफाई या डी सीट जिसको सुप्रीम कोर्ट कह रही है वो भी होंगे? जी जी, उसमें तो कोई फर्क नहीं पड़ा। जो आर्टिकल 63A है वो तो क्लियर है। लेकिन तो मैं यहाँ थोड़ा सवाल दोबारा आपको पंजाबी में पूछ सकती हूँ? नहीं, मैं आपका सवाल समझ गया हूँ। पंजाबी में, उर्दू में, सराइकी में। मैं कह रही थी कि सर ये तो वो बात हुई कि तुसी कम करन भी नहीं देना ते थाने गल के लित्तर भी मार लेना। इफ आई लेकिन इसमें यू आर राइट आरफा साहिबा, बट इसमें जो ये तफरीक कर रहे हैं वोट को कास्ट करने में और वोट को काउंट करने में। कास्ट हो गया और कास्ट करने की वजह से आपको निकाल भी देंगे, लेकिन काउंट तब भी नहीं होगा। तो उस पर आपका जो मुहावरा है वो पूरी तौर पर उतरता है। बिल्कुल सही जी। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, जो हम ब्रेक आएंगे हम अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूँ आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो आज की सबसे बड़ी खबर है, कुछ ही देर पहले वो सामने आई है, और वो है आर्टिकल 63A के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट के पास प्रेसिडेंशियल रेफरेंस था, जिस पे अदालत ने कुछ ही देर पहले अपना फैसला सुनाया है। 21 मार्च को ये सदर मुमलिकत की तरफ से रेफरेंस किया था सुप्रीम कोर्ट के पास, और ये पूछा गया था, 4 सवाल पूछे गए थे मुनहरिफ अराकीन के हवाले से। इस पे फैसला थोड़ी देर पहले आया है और सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया है कि मुनहरिफ अराकीन जो हैं वो उनका वोट जो है वो शुमार नहीं होगा। ये जो रेफरेंस था, इसका फैसला आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल जो है उनकी सरबराही में एक 5 रुकनी बेंच ने सुनाया है। 3-2 की अक्सरियत से ये फैसला सुनाया गया है और कहा ये गया है कि जो मुनहरिफ अराकीन हैं उनका वोट शुमार नहीं होगा। ताहयात अन्ना अहली के बारे में भी इस रेफरेंस में पूछा गया था कि जो ऐसे मुनहरिफ अराकीन होते हैं क्या वो लाइफ टाइम उनके ऊपर डिस्क्वालिफिकेशन होती है। इस सवाल का जवाब अदालत ने नहीं दिया और उन्होंने वापस कर दिया है। ये कहा है कि ये पार्लियामेंट को भिजवाएं क्योंकि कानून साजी करना अदलिया का काम नहीं है। ऑब्वियसली एज सून एज दिस जजमेंट केम तो सब जमातों की तरफ से उसके ऊपर रद्द अमल आया। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसमें उसकी तरफ से भी बात हुई। फवाद चौधरी साहब ने ये कहा है कि जो मुनहरिफ अराकीन हैं उनका वोट अब कलअदम करार दे दिया गया है और इसलिए हमजा शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आला पंजाब हैं उन्होंने वो सीएम बने थे 25 पीटीआई के अराकीन का वोट लेके, और इस फैसले के बाद उनकी हुकूमत अब नहीं रही, वो आईनी तौर पर उसका वजूद ख़त्म हो गया है। फवाद चौधरी साहब ने मगर यहाँ बात ख़त्म नहीं की। उन्होंने कहा कि वफाक के अंदर भी जो हुकूमत है उसमें भी नंबर्स कम हो चुके हैं, वो 169 रह गए हैं 172 से कम हो के, और सदर मुमलिकत को चाहिए कि वो शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म है उनसे कहें कि वो एतमाद का वोट एक दफ़े दोबारा लें। ये एक तरफ तो ये सूरत हाल है, एक गैर यकीनी की सूरत हाल दोबारा जो पहले ही काफ़ी थी वो बढ़ गई है। मगर दूसरी तरफ जो बहुत अहम इशू है और वो यही है कि जो मुआशी सूरत हाल है उस हवाले से भी अभी तक हुकूमत का कोई फ़ैसला सामने नहीं आया। जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनकी तरफ से ये इत्तला भी आई है कि डेलीगेशन फाइनेंस मिनिस्ट्री का दोहा IMF से नेगोशिएशंस करने चला गया है, मगर जो पेट्रोलियम प्राइसेस जो एक बहुत मेजर कंडीशन थी इन सारी नेगोशिएशंस की, उस पर अभी तक कोई फैसला नहीं किया हुकूमत ने पेट्रोल प्राइसेस बढ़ाने का। इस सारे इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सेनेटर और बप्पी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और हमारे साथ मौजूद है असद रहीम खान साहब, माहिर कानून हैं, हमारे कॉलीग भी रहे हैं डॉन न्यूज़ पे। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी सेनेटर साहब आपसे सर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर वेरी क्विकली, ऑब्वियसली फ़ैसला भी थोड़ी देर पहले आया है, सुबह से इस पर बात हो रही थी, काफ़ी दिनों से केस भी चल रहा था। सर वर यू एक्सपेक्टिंग दिस डिसीजन? क्या आप यही एक्सपेक्ट कर रहे थे जो फैसला आया है, और हैज़ इट बीन अ प्लेजेंट सरप्राइज फॉर यू ऑल्सो? एक्सपेक्ट तो खैर यकीनन बहुत सारी चीजें ऊपर नीचे हो रही थी, तो एक्सपेक्ट तो खैर शायद नहीं कर रहे थे, बट वो कहते हैं ना देर आए दुरुस्त आए, या बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते, ये दोनों चीजें मोर और लेस कहीं ना कहीं फिट हो पा रही हैं। वैसे आपको जैसे याद होगा कि पिछले साल फरवरी में 2021 की बात कर रहा हूँ, सदर साहब उस वक्त एक रेफरेंस भेजा था सुप्रीम कोर्ट में कि जो सेनेट में उसमें शो ऑफ हैंड जो है ना वो अलाउ किया जाए।
سینٹ نے الاؤ نہیں کیا تھا اور الیکشن کمیشن کو فارورڈ کر دیا تھا اور الیکشن کمیشن خاموش ہو گیا تھا. آج الحمدللہ فتح ہوئی ہے, حق کی فتح ہوئی ہے, اور میں سمجھتا ہوں یہ عمران خان صاحب کی اور 22 کروڑ عوام کی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ آج کم از کم پاکستان میں ایک لائن ڈرا ہو گئی ہے فار دا فیوچر ریفرنس ٹو, نہ صرف ہمارے کیس میں بلکہ سر مگر آپ کو یہ نہیں لگتا, معاف کر رہی ہوں آپ کی بات بھی یہاں کاٹ رہی ہوں, کہ اس سے تو جو ہم ایک بات کرتے ہیں کہ ہماری جماعتوں میں بھی ڈیموکریسی ہونی چاہیے, جمہوریت, ہمیں لوگ اپنے لیڈرز کو کنفرنٹ کریں, سوال پوچھیں, وہ آج اس کے اوپر بھی ایک لائن ڈرا ہو گئی ہے؟ نہیں بی ایکچولی بات یہ کہ جب آپ جماعت کے مینڈیٹ پہ ووٹ لے کے آتے ہیں تو آپ جماعت کے پابند ہوتے ہیں. یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ جماعت کا ووٹ لے کے آئے. میں مثال دیتا ہوں کہ اگر کوئی جماعت 175 ووٹ لے لیتی ہے تو حکومت اس نے بنا لی, اب صرف 3 ارکان کو آپ نے 20-20 کروڑ روپے دینا ہے اور 172 کو نیچے فگر کے لا کے آپ نے حکومت گرا دینی ہے. تو یہ جمہوریت کا واقعی انحراف تھا. اب بھائی 2 چیزیں بڑی زبردست ہوئی ہیں. ایک چیز تو جیسے آپ نے خود فرمایا کہ جی جو ووٹ ہے بڑا منحرف اراکین کا, وہ ووٹ کاسٹ نہیں ہو سکتا. سو ممبران قومی اسمبلی جو پاکستان تحریک انصاف کے تھے وہ اس کا مطلب ہے کہ اب وہ ووٹ کاسٹ نہیں کر سکیں گے. جیسے کہ فواد چوہدری صاحب نے کہا 173, ایم کیو ایم کے ایک کارکن اس وقت وفات پا چکے ہیں, وہ 172 ہو گیا, اور 3 اراکین جو ہے نون لیگ کے پہلے ان کو ووٹ دینے کے پابند نہیں ہے. سو اگر صدر صاحب اس فیصلے کی جیسی ہارڈ کاپی آتی ہے وہ فوری طور کے اوپر اسپیکر کو بھیجیں گے کہ شہباز شریف کو کہیں کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں, تو ان کا نمبر 169 ہو جائے گا. ہمارے جو 25 اراکین ہیں جس کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے کل صبح فیصلہ دینا تھا, اور وہاں پہ کیونکہ وہاں پہ اس وقت ایک نون لیگ کا ایجنٹ بیٹھا ہوا ہے, انہوں نے کل صبح کی کاز لسٹ چینج کر دی ہے. ابھی جب فیصلے کی کاپی آنی ہے انہوں نے کل نہیں تو پرسوں ان کو بھی فیصلہ دینا پڑے گا. سو 25 ارکان صوبائی اسمبلی محرف جو تھے وہ اس وقت ڈی سیٹ ہو چکے, آلدو کہ وہ تاحیات ان کی نااہلی نہیں, لیکن وہ ڈی سیٹ ہو چکے. سو اس وقت شہباز شریف کو قومی صوبائی اسمبلی میں 171 اراکین کی ٹوٹل جو ہے نا وہ تو وہاں بھی حکومت گر چکی ہے. سو پریکٹیکلی پورے پاکستان میں, پنجاب میں اور فیڈرل گورنمنٹ میں اس وقت کوئی حکومت موجود نہیں ہے. اینڈ آئی کین ایشور یو دیٹ کہ اگلے 2 سے 3 دن میں جیسے ہی ہارڈ کاپی اس فیصلے کی موجود ہوتی ہے, صدر صاحب ایز گورنر پنجاب, کیونکہ وہاں گورنر موجود نہیں ہے, ایز اور انتظامی یونٹ کے طور پہ فیڈرل میں, وہ دونوں حکومتوں سے کہیں گے کہ آپ اعتماد کا ووٹ کریں. لیکن جیسے فواد چوہدری نے آج کہا, اب جانے دو, اب بہت ہو چکا, اس ملک کے ساتھ اور کھلواڑ نہیں کرنا. حتیٰ کہ ہم پنجاب میں سر یہ بھی اس کی جو سیاسی ریمیفیکیشنز اس پہ ہم آتے ہیں نا بیٹ, اگر آپ تھوڑا سا یا اسد رحیم صاحب کو بھی ہم گفتگو میں شامل کر لیں, ویل کم بیک ٹو دا پالیٹکس آف اٹ. اسد صاحب آبویسلی آپ سے ہم تھرو آؤٹ یہ جو سارا ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ سیاسی اور کانسٹیٹیوشنل کرائسس رہا ہے ملک میں, آپ سے گفتگو کرتے رہے ہیں. آپ کی رائے اس سارے معاملے پہ تھوڑی فرق تھی, جب یہ اب ججمنٹ سامنے آ گئی ہے تو سر اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ جی آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی سر آپ سے بات کر رہی ہوں کیونکہ آبویسلی جیسے میں نے کہا کہ آپ سے ہم بات کرتے رہے تھرو آؤٹ دس میٹر, اور آپ ہمیشہ اپنی رائے بھی دیتے رہے, بٹ آپ کی رائے تھوڑی مختلف رہی. آپ نے ہمیشہ کہا کہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا اور اس کے بعد ڈسکوالیفیکیشن ہوگی, مگر آج تو لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ووٹ کاؤنٹ بھی نہیں ہوگا مگر ڈسکوالیفیکیشن بھی ہوگی. جی میں 63A کو پڑھتے ہوئے تو یہ بات بالکل صاف نمایاں تھی کہ آپ اس کو وہی انٹرپریٹ کریں گے جو کہ لکھا ہوا ہے. اگر آپ اس سے ہٹ کے آپ نے اب کسی اور چیز کو جکسٹاپوز کر دینا ہے تو ضرور کیجیے, لیکن میں اس حد تک متفق ہوں کہ تاحیات نااہلی کا سوال نہیں اٹھتا. سر تاحیات نااہلی پہ تو انہوں نے بات ہی نہیں کی نا, اس پہ آئے. نہیں وہ تاحیات نااہلی سے آگے بڑھ کر جو آپ نے ریفرنس دیا ہوا تھا, ریفرنس کا جو پہلا یا دوسرا سوال تھا وہ یہ تھا کہ اس میں تاحیات نااہلی ہونی چاہیے. تو عدالت عظمیٰ نے اس حد تک یہ جو رولنگ ہے کہ تاحیات نااہلی کا یہاں سوال نہیں اٹھتا وہ درست ہے. لیکن یہ کہنا کہ جی ان کا ایڈوانس میں ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں کرتا, تو 63A نے جو اتنا لمبا چوڑا میکنزم دیا ہوا ہے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے حوالے سے یا منی بلز کے حوالے سے یا ووٹ آف کانفیڈنس ووٹ آف نو کانفیڈنس کے حوالے سے, ریزگنیشن آف پارلیمنٹری پارٹی کے حوالے سے, چلیں ریزگنیشن آپ چھوڑ دیں, بٹ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان تمام الفاظ کا کوئی مطلب نہیں ہے اور کوئی معنی ہی نہیں ہے اس سارے کانسٹیٹیوشنل اسکیم میں. اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ جو تمام لوگ جنہوں نے ووٹ دیا, اپنے ایک نمائندے کو منتخب کیا, ان کی بھی کوئی خاص حیثیت نہیں ہے اور ان کی بھی کوئی خاص آواز نمایاں نہیں ہونی چاہیے اس سطح پہ. اور جو تیسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو ایک بیک بینچر کلچر ہے, جو ایک پارلیمانی نظام آپ یہاں اپنانے کی کوشش کر رہے ہیں,
وہ بھی بات اب ختم ہو گئی، کیونکہ یہ پارٹی ہیڈ تو نہیں ہے. پارٹی ہیڈ سے اب آگے بڑھ کر ایک آپ کہہ لیں پارٹی آمر بن گیا کہ پارٹی ہیڈ کے ڈائریکشن پہ ہی اب سب لوگ ووٹ کریں گے. ان کے اپنے کیا احساسات ہیں، جذبات ہیں، وہ بات ختم ہو جائے گی. اور میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ابھی جو فی الحال جو ایک سیاسی صورتحال ہے اس میں ضرور آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ ایک حل تک پہنچ جائیں گے، اور یہاں یہ جو پریزنٹ سچویشن ہے اس کو آپ ریزالو کر لیں گے. لیکن اف یو لک ایٹ دس 5 years from now اور 10 years from now، آپ نے آرٹیکل 63A میں ایسے الفاظ پڑھے ہیں اور تشریح کی ہے جس کا ان سے کوئی خاص تعلق نہیں تھا. اسد صاحب if I may interrupt you here سر یہ ذرا بتائیں، آپ کی بات تو صحیح اس پہ کریں گے کہ کیا جب سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ لوگ ان کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا وہ ایک طرف، بٹ کیا ساتھ میں کیونکہ انہوں نے وہ ووٹ ڈالا جو کاؤنٹ نہیں ہوگا تو وہ ڈسکوالیفائی یا ڈی سیٹ جس کو سپریم کورٹ کہہ رہی ہے وہ بھی ہوں گے؟ جی اس میں تو کوئی فرق نہیں پڑا. جو آرٹیکل 63A ہے وہ تو کلیئر ہے. سر تو میں یہاں تھوڑا سوال دوبارہ آپ کو پنجابی میں پوچھ سکتی ہوں؟ نہیں میں آپ کا سوال سمجھ گیا ہوں. پنجابی میں، اردو میں، سرائکی میں کہہ رہی تھی کہ سر یہ تو وہ بات ہوئی کہ تسی کم کرن بھی نہیں دینا تے تھانے گھال کے لتر بھی مارنے. لیکن اس میں یو آر رائٹ عارفہ صاحبہ، بٹ اس میں جو یہ تفریق کر رہے ہیں ووٹ کو کاسٹ کرنے میں اور ووٹ کو کاؤنٹ کرنے میں. کاسٹ ہو گیا اور کاسٹ کرنے کی وجہ سے آپ کو نکال بھی دیں گے، لیکن کاؤنٹ تب بھی نہیں ہوگا. تو اس پر آپ کا جو محاورہ ہے وہ پوری طور پر اترتا ہے. بالکل صحیح. جی ناظرین، یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک، جو ہم بریک آئیں گے ہم اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں عرفان قادر صاحب سے، آبویسلی جانے پہچانے لیگل ایکسپرٹ ہیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہے سینیٹر عون عباس بپی صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر لیڈر ہیں، اور ہم دونوں سے گفتگو کریں گے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے پریزیڈینشیل ریفرنس کے حوالے سے. جی عرفان صاحب، سر آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں جو اس وقت سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو منحرف اراکین ہیں ان کا جو ووٹ ہے اپنی پارٹی کے خلاف اگر وہ کاسٹ ہوا تو وہ کاؤنٹ ہی نہیں ہوگا؟ میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس کو فیصلہ مت کہیں. آئین میں یہ فیصلہ نہیں ہے، آئین میں یہ رائے ہے. یہ آرٹیکل 186 کے نیچے سپریم کورٹ کسی بھی حکومت وقت کو اپنی رائے دیتی ہے. سر ڈز دیٹ میک اے ڈفرنس؟ سپریم کورٹ کا اوپینین کہتے ہیں، انہوں نے اپنا اوپینین دیا ہے تو لہٰذا یہ فیصلہ نہیں ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے. ٹھیک ہے سر. دوسری چیز جو ہے کہ 2 ججز جو ہے انہوں نے بھی 3 ججز سے اگری نہیں کیا، اور یہ جو رائے دی ہے 3 ججز نے یہ آئین سے بالکل متصادم ہے، آئین کے خلاف ہے. بلکہ اس رائے والی جورسڈکشن کو استعمال کرتے ہوئے اگر ہم اس کو مان لیتے ہیں اور اس پہ عمل بھی کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے آئین میں ترمیم کر دی. آئین میں نہ صرف کہ رائے والی جورسڈکشن سے ترمیم نہیں ہو سکتی بلکہ ان کی جو نارمل جورسڈکشن ہے اس سے بھی ان کو اختیار نہیں ہے کہ وہ آئین میں ترمیم کر دیں. تو لہٰذا ان کا یہ کہنا کہ منحرف ارکان کا ووٹ جو ہے وہ کاؤنٹ نہیں ہوگا، یہ بات تو آئین میں بھی نہیں لکھی ہوئی. سر اب تو انہوں نے کہہ دی ہے نا. اب مجھے آپ یہ سمجھائیں کہ سر جو اس وقت اب مطلب کہ ایک سیاسی ہمارے ہاں بحران ہے، سینٹر میں بھی ہو سکتا ہے، پنجاب میں تو ہے ہی صحیح، تو اگر یہ رائے ہے تو اس رائے کا کیا امپیکٹ یا اثر ہوگا جو اس وقت پنجاب میں صورتحال ہے؟ اس رائے کا پولیٹیکل امپیکٹ ہوگا. پولیٹیکلی ایک غلط رائے کا فائدہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ڈیفینیٹلی ہوگا، کیونکہ پی ٹی آئی تو وہ کہیں گے کہ جی یہی رائے ٹھیک ہے، اور وہ یہ کہیں گے کہ آئین میں اگر ترمیم ہوتی ہے تو ہو جائے، کیونکہ اس وقت ان کو سوٹ کرتا ہے. پاکستان میں جب بھی کوئی اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے تو جو اس طرح کی رائے دے دے جو آپ کو پسند ہو، خواہ وہ آئینی ہو غیر آئینی ہو، اس پہ کوئی نہیں جاتا. اب مجھے چونکہ آپ سوال کر رہی ہیں ایز اے لیگل ایکسپرٹ، تو میرے لیے ضروری ہے کہ میں کانسٹیٹیوشن کو سامنے رکھوں. میں پولیٹیکل کنسیڈریشن پہ اپنی رائے دے نہیں سکتا. تو میں نے آپ کو آئین کے مطابق یہ کہا ہے کہ یہ آئین میں اگر اس کو مانتے ہیں اس رائے کو تو یہ آئین میں ترمیم کے مترادف ہے، اور آئین میں ترمیم جو ہے وہ سپریم کورٹ تو کیا پارلیمنٹ بھی سمپل میجورٹی سے نہیں کر سکتی. پارلیمنٹ میں بھی 2/3 اکثریت چاہیے ترمیم کرنے کے لیے. نہیں سر معاف کریے گا سر، میں پھر آئی ایم پریسنگ دی ایشو، بٹ یو سی اب ہم میرے جیسے جو لوگ تھے جب یہ سامنے آئی رائے جس کو آپ کہہ رہے ہیں، تو ہم نے یہ سمجھا کہ اب پنجاب اسمبلی میں جو گزشتہ دنوں کے اندر چیف منسٹر صاحب کا الیکشن ہوا، حمزہ شہباز شریف صاحب نے جیتا، وہ تو اب بالکل ریورس ہو جائے گا. آپ کی باتوں سے مجھے لگ رہا ہے کہ مے بی اٹ از ناٹ
दैट सिंपल? क्या मैं ये कह सकती हूँ? नहीं, रिवर्स कैसे होगा जी सर? वो ये तो मामला जो है मुनर्रिफ अरकान का फैसला तो अभी इलेक्शन कमीशन ने करना है, वहां पे तो सुप्रीम सर, अगर सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि काउंट ही नहीं होगा उनका वोट, तो फिर क्या ये फर्क नहीं डालेगा उस इलेक्शन को? नहीं, ये आइन नहीं ना कह रहा कि काउंट नहीं होगा, तो सुप्रीम कोर्ट कैसे कह सकती है? तो सिंपल बात है, सही। आइन के मुताबिक तो काउंट हो जाएगा, क्योंकि वो तो सिर्फ डी सीट होंगे ना जी। सर ये आइन में तो कहीं नहीं लिखा कि काउंट नहीं होगा। अच्छा सर, अगर आप थोड़ा वक्त दें तो मैं यही, आपने जो हाईलाइट किया इशू, ये सेनेटर साहब के पास लेके जाऊँ। सेनेटर साहब, आप भी इरफान कादिर साहब की सर गुफ्तगू आपने सुनी होगी, वो तो सर एक बिल्कुल मुख्तलिफ बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं ये राय है, और ये राय जो है इसका वो वेट नहीं है जो एक पॉलिटिकल जज, माफ करिएगा, एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट का होता है। बीबी देखें, इस वक्त मेरे ख्याल में अब वो टाइम ख़त्म हो चुका है कि हम कानूनी मुँह शुगाफियाँ जो हैं उनके पीछे छुपना शुरू कर दें कि जी इफ्स है या बट्स है, ये वो राय है या फैसला है। आई एम श्योर कि पाकिस्तान का आइन बड़ा क्लियरली कहता है कि जो कुछ लिखा गया है उसको ट्रांसलेट करने का जो एक कोर्ट है, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स हैं, वो हमारी सुप्रीम कोर्ट ही है। हमारी इत्तेफाक ये है कि हमारी मतलब क्रिमिनल कोर्ट भी हुई है और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट भी हुई है। तो अगर वो ट्रांसलेट, आरफा भी अगर मैं सिर्फ 2 मिनट में खत्म कर लूं, तो अगर सुप्रीम कोर्ट ने एक चीज को ट्रांसलेट कर दिया है कि हमारे अंदाजे में आर्टिकल 63 ये है और इसकी इस तरह ट्रांसलेट होनी चाहिए, तो मेरे ख्याल हमें कानून का रिस्पेक्ट करना चाहिए। नंबर 3, आज से 1 माह पहले जब इसी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि रात को 12 बजे से पहले फौरन ये कर दिया जाए, तो वो राय थी या वो फैसला था? और अगर उस वक्त कासिम सूरी या असद कैसर ना करे तो आर्टिकल 6 तमाम कानूनदारों ने हम पे लगा दिया था। हमें उस वक्त वो मतलब फौरी तौर पे प्रिजनर्स की वैन भी दिखानी शुरू कर दी थी। आज जब ये फैसला है तो उसकी राय और फैसले के ऊपर मेरे ख्याल में अब इन चीज़ों का टाइम खत्म हो चुका है। इट इज़ हाई टाइम हम कौम को इस हैजान की कैफियत से निकालें और फ्रेश इलेक्शन का ऐलान करें। लेट द पीपल डिसाइड कि आ जाएं। अब इस छोटे जी वो दूसरी चीज़ होगा। और मज़े की बात, मैं अभी बैठ के सोच रहा था कि पंजाब असेंबली में अगर हमजा शहबाज फारिग हो जाता है, हमर फारिग हो जाएगा, तो क्या हम गवर्नमेंट बना सकते हैं? तो हम भी गवर्नमेंट नहीं बना सकते, क्योंकि जो 25 अराकीन हमारे डी सीट हो गए, जो नाअहल हो गए, वो सीटें फारिग हो गई, तो हमारे नंबर भी 165 पे आ गए। तो 100 वो जो 76 का नंबर है वो पूरा करने की अहलियत हमारे पास भी मौजूद नहीं है। सो इस वक्त पंजाब में किसी पार्टी के पास मेजॉरिटी नहीं है, तो पंजाब हुकूमत का ठहरना तो ठहर गया। अब ये कैसे हो सकता है कि अब पंजाब गवर्नमेंट के इलेक्शन कराएं और फेडरल के ना कराएं? सो आई थिंक मेरे ख्याल में यूनानिमसली कंसेंसस बिल्ड हो जाएगा आज शाम को, कल सुबह तक। एंड सदर साहब विल बी प्रोबेबली आस्किंग कि वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस है, अदरवाइज वो असेंबलियां बर्खास्त करने का पूरा अख्तियार रखते हैं। और मेरे ख्याल में इसके ऊपर किसी को एतराज भी नहीं होगा। जी बिल्कुल ठीक। इरफान साहब, सर ये बताइएगा कि ऑब्वियसली जैसे आपने कहा कि ये राय है, फैसला नहीं है, तो सर फिर लीगली कीपिंग इन माइंड द फैक्ट कि इस वक्त इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान में मुनहरिफ अराकीन के हवाले से एक फैसला भी ड्यू है, वहाँ ये इशू इस वक्त ज़ेरे बहस है, तो सर क्या ये जो राय है सुप्रीम कोर्ट की, ये इलेक्शन कमीशन के ऊपर हम इतना कह सकते हैं कि एक मॉरल वेट होगा इसका जब इलेक्शन कमीशन ये बहुत अहम फैसला करने लगेगी? सबसे पहली बात तो ये है कि ये मैंने नहीं कहा कि ये राय है। अच्छा, ये कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा है। अच्छा, तो मैं अपने पास से कोई बात नहीं करता। दूसरी चीज जो है, सेनेटर साहब ने जो फरमाया है कि मैं कानूनी मुंशगाफियों में जा रहा हूँ, तो मैं उनको बताना चाहता हूँ कि मैं कभी कानूनी मुंशगाफी में नहीं जाता। कानूनी मुंशगाफियों में वो 3 जजेस गए हैं जिन्होंने के पूरा आइन जो है उसमें तरमीम कर दी है, वो है कानूनी मुंशगाफी। मैं कानूनी मुंशगाफी भी नहीं जाता। अब जो चौथी बात जो सेनेटर साहब ने की है कि इलेक्शन की तरफ अगर चले जाएं, बिल्कुल आप इलेक्शन की तरफ जाएं। सुप्रीम कोर्ट से ये राय अगर मांग लेते कि क्या इन हालात में मुल्क को इलेक्शन की तरफ जाना या नहीं जाना, तो उस पर फिर सारे पार्टियां अमल कर लेते, वो ठीक था। लेकिन उस तरफ तो कोई गया ही नहीं, उस तरफ तो सुप्रीम कोर्ट से राय मांगी ही नहीं। और जो राय मांगी सुप्रीम कोर्ट से, चूंकि उन्होंने गलत दी, लिहाजा मजबूरी अब हम इलेक्शन की तरफ चले जाएं, तो ये भी कोई असूल की बात नहीं है। इस तरह तो मेरा मतलब है कि वो जो मर्जी सुप्रीम कोर्ट एक गलत राय दे के फिर लोगों से करवा ले, तो लेकिन ऑन द लार्जर गुड अगर वाकई सारे एग्री करते हैं तो मैं तो बड़ा खुश हूं कि ठीक है, लेट द कंट्री गो टू इलेक्शन। उस पे बजाय उसके कि हम सारे फतह के झंडे गाड़े इलेक्शन में, हर कोई अपने आप को साबित कर ले,
مجھے اس پہ قطعاً کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ایز اے لیگل ایکسپرٹ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ چونکہ حالات اس طرح کے کر دیے گئے ہیں کہ اب الیکشن کے سوا کوئی رستہ نہیں رہا، تو لہٰذا سپریم کورٹ نے کمال کر دیا. تو سپریم کورٹ نے ایک رائے دی ہے، وہ ایڈوائزری جورسڈکشن میں ہے، وہ بائنڈنگ نہیں ہے. دیٹس اٹ. اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہوں گا. سر وہ الیکشن کمیشن کے حوالے سے آپ مطلب کہ کیا یہ الیکشن کمیشن کے جو ایک کیس زیر بحث ہے جس کے اوپر الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے، کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اب ایک مورل ویٹ جس کو ہے؟ نو مورل ویٹ. مورل ویٹ ان 2 ججز کا ہے جنہوں نے صحیح فیصلہ کی، جنہوں نے صحیح رائے دی ہے، اس کا مورل ویٹ ہے. مورل ویٹ کانسٹیٹیوشن کا ہے. مورل ویٹ اور لیگل ویٹ کانسٹیٹیوشن کا ہوتا ہے، ایک ایسی رائے کا نہیں ہوتا جو کہ آئین سے ہٹ کے ہو. اچھا سر، تو یہ بتائیے گا کہ جیسے آپ یہ بات ذکر کر رہے ہیں کہ یہ تو ری انٹرپریٹیشن، کیا یہ تو ری رائٹنگ ہوگی کانسٹیٹیوشن کی، تو کیا پھر ایسی رائے کے خلاف کوئی اپیل ہو سکتی ہے جیسے ججمنٹس کے خلاف ہوتی ہے؟ No appeal is needed. Such opinions are to be ignored. Even orders of the Supreme Court, when they are unconstitutional, they are to be ignored. اور میں ایز اٹارنی جنرل سپریم کورٹ کے بہت سارے احکامات سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کے میں نے ان کو بتا دیا تھا کہ آپ کے یہ فیصلے جو ہیں یہ آئین کے مطابق نہیں ہے، ہم اس کو نہیں مانیں گے، اور سپریم کورٹ مجھ سے اگری کر گئی تھی اور پھر خاموشی ہو گئی تھی. تو کوئی بھی پاکستان کا شخص جو ہے، خواہ وہ عام شہری سے لے کے کوئی بھی ہو، اگر کوئی ایسی رائے ہو جو کہ آئین کے ٹیکسٹ کے خلاف ہو یا کوئی آئین میں ترمیم کے مترادف ہو، وہ کوئی بھی نہیں مانے گا، کسی کو ماننی بھی نہیں چاہیے. بالکل صحیح. جی ناظرین، یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں جو سپریم کورٹ کا ریفرنس کے حوالے سے آج فیصلہ سامنے آیا ہے، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر اون عباس بپی صاحب. جی سر، سینیٹر صاحب، اگر عرفان قادر صاحب کی بات، اینڈ یو نو ہی از نون لیگل ایکسپرٹ، اگر آپ سپوز یہ کریں کہ ای سی پی جو ہے بالکل ڈس ریگارڈ کر دیتی ہے جو یہ رائے سامنے آئی ہے سپریم کورٹ سے، تو سر پھر آپ کے لیے تو کافی یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ سیاسی مشکلات جو ہے وہ بڑھ جائیں گی. With all due respect to the عرفان قادر صاحب، میں قانون کے حوالے سے میرے سے بہت سینئر ہے، اب مجھے تو کچھ بھی اندازہ نہیں، میں تو اپنی پولیٹیکل اپنی انسائٹ دے رہا ہوں. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ کہ اگر ہمیں سپریم کورٹ کے ڈیسیژنس پہ اعتراض ہو اور اپنی مرضی سے چیری پکنگ شروع کر دے کہ یہ ڈیسیژن کیونکہ قانون کے مطابق سپریم کورٹ نے دیا ہے اور یہ قانون کے مطابق نہیں دیا تو اس کو فالو کیا جائے گا، اس کو فالو نہیں کیا جائے گا، آئی تھنک پھر بنانا ریپبلک بن جائے گی نا. آج سے 1 ماہ پہلے اسی سپریم کورٹ نے جب ہمیں کہا تھا، ہم نے آرٹیکل 65 کا کہا تھا کہ سپریم کورٹ پارلیمنٹ کی کارروائی میں عمل دخل نہیں دے سکتا. سپریم کورٹ نے حکم دیا رات کو 12 بجے سے پہلے عدم اعتماد کی کارروائی کو مکمل کیا جائے اور نئے لیڈر آف دا ہاؤس مکمل کیا جائے. وی اوبیڈ اٹ ولی نیلی، ہم نے اس کو بھی کیا. آج سے تقریباً 15 دن پہلے لاہور ہائی کورٹ نے ڈیسیژن دے دیا کیونکہ گورنر لینے کو تیار نہیں، اسے اسپیکر جو نیشنل اسمبلی ہے وہ آ کے حلف لے لے. اب قانون میں کہیں بھی اس کی جگہ نہیں ہے. ہم چیری پکنگ کرتے ہیں، مانتے جی ہم نہیں مانتے، وی ڈیڈ اٹ. سو یہ نہیں ہو سکتا. اب کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا اور بہت کلیئرلی آیا ہے، اب وہ 2-3 سے ہے، 4-1 سے ہے، 5-6 سے ہے، یہ نمبر گیم نہیں ہے. اٹس میجورٹی ڈیسیژن وچ ایوری باڈی ہیز ٹو ابائڈ بائی. اب الیکشن کمیشن اگر تو بنتا ہے نون لیگ کا ایجنٹ، اور چیف الیکشن کمشنر صاحب پورا ان کا ایک وہ نا ان کا جو وہ بننے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے جو سپوکس پرسن بننے کی کوشش کرتے ہیں، پھر تو علیحدہ چیز. لیکن ایز پر لا آئی تھنک کل صبح ان کا ڈیسیژن ڈیو تھا. میں نے ابھی ٹی وی پہ دیکھا انہوں نے کاز لسٹ چینج کر دی ہے، تو کل وہ ڈیسیژن نہیں دینے لگے پنجاب اسمبلی کے حوالے سے، بٹ کل نہیں تو پرسوں ہی ہیز ٹو سبڈیو. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ میں ایک چیز کہہ دوں، الیکشن پہ تو ہمارا سب کا کنسنسس ہے، الیکشن کمشنر کے اوپر ہمارا کنسنسس نہیں ہے. سو اگر اس وقت کی گورنمنٹ فیصلہ کرتی ہے جی الیکشن میں جانا ہے، ایک چیز جو ایپل آف ڈسکارڈ ٹو سائڈز ہے وہ چیف الیکشن کمشنر ہے. ہی ہیز ٹو گو. ایک سرکاری ملازم جس کے اوپر سینیٹر صاحب اسی بات پہ بتائیں، بیکاز یہ آپ بہت اہم بات کر رہے ہیں، معاف کریے گا میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں، بٹ سر اس وقت آپ لوگوں کو الیکشن بھی چاہیے، اور آپ لوگ آبویسلی آپ کی مطلب کہ مہینے سے اس گرمی میں رمضان میں آپ کیمپین کر رہے ہیں، تو کیا اگر حکومت کی طرف سے یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ وہ الیکشنز اناؤنس کر دیتے ہیں مگر الیکشن کمشنر جو ہیں وہ تبدیل نہیں ہوتے، تو کیا آپ لوگ پھر الیکشنز میں چلے جائیں گے؟ یہ جس کو کہتے ہیں کہ بیکاز آپ کو جو ایک بڑا آپ کا ریوارڈ تھا وہ مل گیا ہے، اور اگر ایک چھوٹی سی وہ پرابلم ہے کہ الیکشن کمشنر تبدیل نہیں ہوتا،
तो you know, will you accept it? Will you go into elections? I think the wisdom has to prevail कहीं ना कहीं पे थोड़ी wisdom आनी पड़ेगी। यानी कि एक ऐसा शख्स जिसने पिछले अपने 6 महीने साल में ट्रैक रिकॉर्ड में मुतअद्दिद ऐसे फैसले किए हैं जो शो करते हैं कि वो इस वक्त बायस्ड है, वो एक पार्टीज तौर पे रोल प्ले कर रहा है, उसके साथ अगर इलेक्शन में चले जाते हैं तो जो एतराज 2018 पे हमारे इन दोस्तों का ऑपोजिशन के या इस वक्त की गवर्नमेंट का था, या 2013 में हमारा था आरटीएस के हवाले से, आरओस के हवाले से, या जो भी रोल रहा है, वो अचानक फिर उस रोल में आ जाएगा। सो अगर इलेक्शन करवा लेते हैं और उसके ऊपर फिर लोगों का एतराज हो गया, या हमने एतराज किया या किसी ने एतराज किया, तो फिर यही कंफ्यूजन आ गया, तो उससे बेहतर है लेट्स गेट इट। और आखिर इस शख्स में है क्या, ये मतलब कोई ऊपर से तो उतरा नहीं है, ये हमारा ही लगाया हुआ शख्स है, उसको उठा के लाइफ साइड पे रखें। पाकिस्तान में लातादाद आपको ऐसे बेहतरीन जजेस मिल जाएंगे, बेहतरीन ब्यूरोक्रेट्स मिल जाएंगे जिसके ऊपर कोई उंगली नहीं रख सकता। उनके ऊपर हम बैठ के बात करने को तैयार हैं, हम इस वक्त की गवर्नमेंट के साथ बैठ के बात करने तैयार हैं। आप उसको लगा दें एंड लेट हिम हैव फेयर इलेक्शन। एंड एक चीज और बता दूं, अगर इलेक्शन के नतीजे में इन साहब के होते हुए ऐसे रिजल्ट आ गए जिसमें हमें जी बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम। हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें।